سکونِ دردِ دل تم سے، سکونِ دردِ دل تم سے، قرارِ بے دلاں تم ہو۔ سکونِ دردِ دل تم سے، قرارِ بے دلاں تم ہو۔ جہاں تم میں ہے یا خود آپ ہی سارا جہاں تم ہو۔ سکونِ دردِ دل تم سے، قرارِ بے دلاں تم ہو۔ جہاں تم میں ہے یا خود آپ ہی سارا جہاں تم ہو۔ زمین و آسماں، شرق و غرب، کوہ و دمن، صحرا۔ زمین و آسماں، شرق و غرب، کوہ و دمن، صحرا۔ چمن کے، گل کے، بلبل کے، صبا کے راز داں تم ہو۔ میرا اول، میرا آخر، میرا ظاہر، میرا باطن، یہاں بھی تم، وہاں بھی تم، نظر ٹھہرے جہاں تم ہو۔ اور تیری بندہ نوازی ہے، میں تیرے ساتھ ہوں ورنہ۔ تیری بندہ نوازی ہے، میں تیرے ساتھ ہوں ورنہ۔ کہاں ذرہ، کہاں سورج، کہاں میں ہوں، کہاں تم ہو۔ تیری بندہ نوازی ہے، میں تیرے ساتھ ہوں ورنہ۔ کہاں ذرہ، کہاں سورج، کہاں میں ہوں، کہاں تم ہو۔ اور شعر دیکھیے کہ مکین جب ہر مقام ہے تم، تو پھر یہ پوچھنا کیسا۔ ایک لفظی تکرار ہے سائیں جی۔ مکین جب ہر مقام ہے تم، تو پھر یہ پوچھنا کیسا۔ مکین جب ہر مقام ہے تم، تو پھر یہ پوچھنا کیسا۔ کہاں تم ہو، کہاں تم ہو، کہاں تم ہو، کہاں تم ہو۔ مکین جب ہر مقام ہے تم، تو پھر یہ پوچھنا کیسا۔ کہاں تم ہو، کہاں تم ہو، کہاں تم ہو، کہاں تم ہو۔ اور مکین ہر دل میں ہو تم، یہ ندیم قادری جانے۔ مکین ہر دل میں ہو تم، یہ ندیم قادری جانے۔ ادھر بھی تم، ادھر بھی تم، ایاں تم ہو، نہاں تم ہو۔ اور جہاں پنو، جہاں مجنو، جہاں فرہاد ہے میں ہوں۔ جہاں پنو، جہاں مجنو، جہاں فرہاد ہے میں ہوں۔ جہاں سسی، جہاں لیلہ، جہاں شیری، وہاں تم ہو۔ جہاں پنو، جہاں مجنو، جہاں فرہاد ہے میں ہوں۔ جہاں سسی، جہاں لیلہ، جہاں شیری، وہاں تم ہو۔ سکونِ دردِ دل تم سے، قرارِ بے دلاں تم ہو۔ جہاں تم میں ہے یا خود آپ ہی سارا جہاں۔